बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ अल्लाह पाक आपके रिस्क में, आपकी दौलत में, आपके घर में, आपकी औलाद में और आपके कारोबार में ढेरों बरकत अता फरमाए, आमीन। आज माह सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन ये 3 काम जरूर कर लेना मेरे भाइयों। सारा साल दौलत में खेलते रहोगे इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, 18 सफर हफ्ते के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। भाइयों, आज का दिन बड़ा ही अहम दिन है। इस दिन को किसी सूरत जाया मत करना। फिर साल के बाद ये मौका मिलेगा भाइयों, जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज मिलेगा इंशाअल्लाह। हर दुआ कबूल होगी। अमल का, वजीफे का तरीकाकार बताने लगा हूँ। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करके देखना। अगर आपने वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखा तो मेरे भाइयों फिर वजीफे का फायदा भी नहीं होगा और फिर आपको वजीफे की समझ भी नहीं आएगी। इसलिए आज अगर अपनी गुर्बत को खत्म करना चाहते हो, अपना जाती घर चाहते हो, घर में लड़ाई झगड़े हैं, अपने घर से लड़ाई झगड़ों को खत्म करना चाहते हो, अगर लाखों और करोड़ों के कर्जों में डूबे हुए हो, कर्ज से निजात चाहते हो तो मेरे भाइयों फिर इस वीडियो को आज मुकम्मल देख लेना इंशाअल्लाह। फिर दोबारा किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वजीफे कर कर के थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, आज सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन सिर्फ ये 3 काम करके देख लें। ये 3 काम करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। याद रखें, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन आपने इस अमल को लाजमी करना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा 18 सफर हफ्ते के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। भाइयों, आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर वीडियो को स्किप करके या काट के देखेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे तो फिर आपको वजीफे का बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। अब जिनके वजीफे पूरे नहीं होते वो भाई अपनी मनमानी से पढ़ते हैं, अपनी मर्जी से पढ़ते हैं। भाइयों, आप वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं और फिर होता क्या है कि आपको वजीफे की समझ नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला शिकवा करते हैं कि वजीफों का तो फायदा नहीं होता। क्या मेरे भाइयों ऐसा हो सकता है कि अल्लाह का कलाम में असर ना हो? ऐसा कभी नहीं हो सकता भाइयों, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% असर है। भाइयों, बस कमी हमारी जात के अंदर है। आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे देंगे ना तो फिर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह आपका ये दिया हुआ कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। मेरे भाइयों, छोटी सी वीडियो है। आपने करना सिर्फ इतना है कि आज आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। इंशाअल्लाह आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़कर अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। इसलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम भाइयों तक भी इस वीडियो को सवाब की नीयत से ज्यादा शेयर करें, ताकि आपके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, आपके प्यारे, आपके चाहने वाले या जिन लोगों को आप चाहते हैं, जिन लोगों को आप पसंद करते हैं, वो लोग भी इस अमल से मुस्तफीद हो सके। और दूसरी बात, इतवार 19 सफर के दिन हमारी खुसूसी दुआ है। जो शख्स इस दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहता है, सिर्फ 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़े जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं और कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिख दे। इंशाअल्लाह इसको जरूर दुआ में शामिल किया जाएगा। भाइयों, मेरा रिप्लाई आपको आए या ना आए, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। अगर कोई मकसद भी लिखना चाहता है तो लिख सकता है, लेकिन कोशिश करें कि इस अमल को आज हरगिज न छोड़ें, इस अमल को लाजमी कर लें। और मेरी कोशिश है कि आज आप में से कोई शख्स भी महरूम ना रहे, कोई शख्स भी इस वजीफे को ना छोड़े। आज सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन रब करीम के ये 2 नाम सिर्फ 21 बार पढ़ने की देर है। एकदम इतना पैसा आएगा
کہ دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ سفر کے مہینے کو جو لوگ منحوس سمجھتے ہیں، سفر کے مہینے میں جو لوگ کوئی کاروبار شروع نہیں کرتے، ہر وقت پریشان رہتے ہیں کہ کہیں نقصان نہ ہو جائے، حادثہ نہ ہو جائے، تو بھائیو آج 18 سفر ہفتے کے دن رب کریم کے یہ 2 نام بتائے گئے طریقے سے صرف 21 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ کریم آپ کی، آپ کے گھر والوں کی، آپ کے کاروبار کی، آپ کی اولاد کی انشاءاللہ خود حفاظت فرمائے گا۔ ماہ سفر کا مہینہ جو محرم کے فوراً بعد آتا ہے، یہ اسلامک سال کا دوسرا مہینہ ہے۔ میرے بھائیوں، آج جو وظیفہ لے کر آیا ہوں وہ گھر کے بچے کو پڑھنا چاہیے، کم از کم گھر کا ایک فرد تو لازمی پڑھے۔ آج ہر کوئی رب کی حفاظت میں جانا چاہتا ہے۔ حالات اتنے خراب ہیں کہ اب چھوٹا سا نقصان بھی انسان سے برداشت نہیں ہوتا، چھوٹا سا نقصان بھی انسان کو کئی سال پیچھے لے جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے اور جیسے ہی کوئی نقصان ہو جاتا ہے، کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو انسان کہیں کا نہیں رہتا۔ آج ایک ایسا عمل لے کر آیا ہوں جو اللہ کے 99 ناموں میں سے 2 نام ہیں۔ یہ نام پڑھنے والا رب کریم سے پہاڑ جتنی مشکل کے لیے بھی مدد مانگے گا نا، تو انشاءاللہ غیب سے ایسی مدد آئے گی کہ تمام کی تمام تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی۔ بھائیوں، وہ شخص بڑا ہی مقدر والا ہوگا، بڑا ہی قسمت والا ہوگا جو شخص آج یہ عمل کرے گا۔ میں اس کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ جو نہیں کر پائے گا وہ ساری عمر پچھتائے گا، کیونکہ پھر موقع اس کو ملنا ہی نہیں۔ پھر یہ اگلے سال ماہ سفر کی 18 تاریخ آئے گی تو تب تک وہ انتظار کرے گا۔ اس لیے آج اس وظیفے کو لازمی کر لیں، اور بہت سارے لوگ تو وہ ہوں گے کہ جن تک یہ ویڈیو ہی نہیں پہنچے گی۔ اس لیے بھائیوں، میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ کوشش کر کے جلد از جلد باقی اپنے تمام بھائیوں تک بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کر دیں، تاکہ اور لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکے۔ آج تک جو لوگ سفر کے مہینے کو منحوس کہتے رہے ہیں، آج یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد دعائیں دیں گے کہ کاش اتنے سال پہلے ماہ سفر کا یہ وظیفہ ہم نے کیوں نہیں پڑھا۔ آج آپ کے پاس ماہ سفر کی 18 تاریخ ہفتے کا پورا دن، پوری رات موجود ہے۔ آج کے دن آپ نے کسی بھی وقت اس عمل کو کر لینا ہے۔ یقین کیجئے گا، جو آج تک آپ سنتے آئے ہیں، ہر طرح کے مسائل سے، ہر طرح کی پریشانیوں سے، ہر طرح کے حادثوں سے آپ انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ آج میرے بھائیوں، یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد اللہ خود آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ سفر کے مہینے میں سفلی اعمال ہوتے ہیں، جادو جنات کے اثرات ہوتے ہیں، آسمان سے بلائیں زمین پر آتی ہیں، حادثے ہوتے ہیں، کاروبار تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ ایسی تمام نحوستیں، تمام پریشانیاں، تمام نقصانات، تمام حادثات سفر کے مہینے میں 18 تاریخ ہفتے کے دن رب کریم کے یہ 2 نام صرف 21 بار پڑھنے سے، ایک تو آپ ہر طرح سے، ہر طرح کی مشکل پریشانی سے انشاءاللہ اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے۔ دوسرا، بیٹھے بیٹھے اچانک حالات بدل جائیں گے، ایک دم سے اتنا رزق اور دولت آئے گا، ایک دم سے میرے بھائیوں بیڑے پار ہو جائیں گے، بگڑی سمجھ جائے گی، گھر کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، بند کاروبار چل پڑے گا، جس دکان پہ گاہک نہیں آتے انشاءاللہ گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ بھائیوں، اتنا آئے گا کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ ہم نے سفر کے مہینے کی آج تک قدر ہی نہیں کی۔ یہ مہینہ تو لاکھوں کروڑوں کا مالک بنا دیتا ہے، حتیٰ کہ اگر آپ کے سامنے کوئی طاقتور دشمن کھڑا ہے، آپ کا کوئی کام ناممکن ہو چکا ہے، پہاڑ جیسی رکاوٹیں ہیں، تو سفر کی 18 تاریخ ہفتے کے دن رب کریم کے یہ 2 نام پڑھ کے اللہ کریم سے مانگے، انشاءاللہ آپ کی پہاڑ جتنی رکاوٹیں، بندشیں انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائیں گی۔ توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا، وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں، ایک نقطہ، ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ نے ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھا، عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ جاتا ہے یا مس ہو جاتا ہے، تو پھر میرے بھائیوں وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ بھائیوں، سفر کی 18 تاریخ ہفتے کے دن یہ عمل کر لیں۔ سب سے پہلے باوضو ہو کے مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ
درود پاک پڑھنا ہے، درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بھائیو، ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ سفر کا مہینہ شروع ہوتے ہی، نیا چاند شروع ہوتے ہی آپ کی تقدیر اور نصیب پہ واضح فرق پڑتا ہے، اس لیے یہ وظیفہ بتانے جا رہا ہوں جو اچانک آپ کے حالات کو بدل کے رکھ دے گا۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد چند دن، چند ہفتے نہیں بلکہ پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ یہ وظیفہ جس گھر میں پڑھ لیا جاتا ہے وہ گھر اسی سال ارب پتی بن جاتا ہے۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں، نئی گاڑی چاہتے ہیں تو گاڑی مانگ لیں، نوکری کے لیے پڑھ لیں، شادی کے لیے پڑھ لیں، قرض سے نجات کے لیے، آپ کسی بھی حادثے سے بچنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ہر انسان کی اپنی حاجت ہے، اپنی پریشانی ہے، اپنے مسائل ہیں۔ آپ نے اپنی تمام حاجات کی نیت کرنے کے بعد آپ نے سفر کی نحوست سے بچنے کے لیے اللہ سے التجا بھی کرنی ہے کہ مجھے اپنی حفاظت میں لے لے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے نمبر پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا لطیفو کو پڑھنا ہے۔ یا لطیفو رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جسے غیبی موکل بھی کہا جاتا ہے۔ آج جو کہتے ہیں کہ سفر کی نحوست سے بچنا چاہتے ہیں، جو لوگ سفر کے مہینے میں نقصانات کے خوف سے، حادثوں کے خوف سے، تباہی اور بربادی کے خوف سے، جادو جنات کے خوف سے کوئی کام شروع نہیں کرتے، پریشان رہتے ہیں، آج سفر کی 18 تاریخ ہفتے کے دن یا لطیفو کا یہ وظیفہ پڑھیں۔ پورا مہینہ دل کھول کر جو کام کرنا ہے کریں، جہاں جانا چاہتے ہیں جائیں، جہاں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں کریں۔ کسی بھی طرح کی نحوست سے، کسی بھی طرح کے حادثے سے، کسی بھی طرح کی مصیبت سے بچنے کا عمل بتا رہا ہوں۔ صرف یا لطیفو کو پڑھنا ہے۔ یا لطیفو پڑھنے سے آپ کے قریب غیبی موکل حاضر ہو جاتا ہے جو آپ کی حفاظت بھی فرماتا ہے، جادو جنات کی تمام بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ یا لطیفو رب کریم کا وہ نام ہے جو جادو جنات اور تمام بندشوں کا آخری حل ہے، جو کہتا ہے کہ میں تو وظیفہ پڑھ پڑھ کے تھک چکا ہوں، میرے پہ جادو جنات کے اثرات ہیں جو ختم ہونے کا نام نہیں لیتے، میرے گھر میں سکون نہیں آتا، چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے، کام ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے۔ تو یا لطیفو کو 11 بار پڑھیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے سفر کی 18 تاریخ ہفتے کے دن اس عمل کو لازمی کرنا ہے۔ اس عمل کو کرنا کس طریقے سے، کس انداز سے ہے، توجہ فرمائیے گا۔ یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو 2 بار ہو گیا، یا لطیفو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا لطیفو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ سفر کا آغاز کرتے ہی یا لطیفو پڑھیں گے تو پورا مہینہ رب کی حفاظت نصیب ہوگی، پورا مہینہ سکون کے ساتھ برکت والا گزرے گا۔ ہر طرح کی نحوست، ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت کو یا لطیفو کا غیبی موکل سنبھال لے گا اور آپ ایک آزاد اور پرسکون زندگی گزاریں گے۔ اب آپ نے یا لطیفو کو 11 بار پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ماہ سفر میں سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ جس کو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا، سورہ فاتحہ جس کو پڑھنے سے گھر سے بیماری دور ہو جاتی ہے، سورہ فاتحہ جس کو پڑھنے سے اللہ پاک کی ذات آپ کی ہر دلی مراد کو پورا کرتی ہے۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم
वलद्दोलीन आमीन। सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह हर किसी को आती है। आपने सूरह फातिहा को दाएं हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पढ़ना है, सिर्फ 7 बार पढ़ना है, 7 टाइम्स पढ़ना है। ये सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाएगा इंशाअल्लाह वो इसी साथ दौलतमंद हो जाएगा। ये जो अमाल मैं बताने जा रहा हूँ मेरे भाइयों, ये बेहद आजमूदा हैं। लोगों ने इनसे बेशुमार फायदा उठाया। आप खुद साबित करेंगे कि सफर का महीना नहुस्तों से पाक है, परेशानियों से पाक है, मुसीबतों से पाक है। सिर्फ माह सफर में ये 3 अमाल करने की देर है। आपने सूरह फातिहा को 7 बार पढ़ना है और 7 बार सूरह फातिहा पढ़ते दौरान अल्लाह वाले फरमाते हैं कि अगर आप अपनी हाजात की नियत करके बैठे और हाजात 7 हो, यानी 7 बार सूरह फातिहा पढ़ के 7 हाजात के लिए मांगेंगे तो अल्लाह करीम इंशाअल्लाह आपकी 7 की 7 हाजात को भी पूरा फरमाएगा। सूरह फातिहा को 7 बार पढ़ने के बाद आखिरी और तीसरा वजीफा आपने रब करीम के 2 नाम पढ़ने हैं जो सफर की 18 तारीख और हफ्ते के दिन के खासो खास और शर्तिया अमल है। आपने या रज़ाकू या गनीयू को पढ़ना है। जिस घर में कोई एक शख्स भी सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन या रज़ाकू या गनीयू को दाएं हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 21 बार पढ़ लेगा, 21 टाइम्स पढ़ लेगा, इंशाअल्लाह सारी जिंदगी मालो दौलत में खेलेगा। जो कोई आपका बुरा चाहेगा, जो कोई आपके सामने रुकावट या बंदिश पैदा करेगा, हर तरह की नहुसत से, हर तरह के जादू जिन्नात के असरात से, हर तरह की शैतानी और जमीनी आफात से इंशाअल्लाह अल्लाह की हिफाजत भी नसीब होगी। और जब कोई बंदा अल्लाह की हिफाजत में चला जाता है, दुनिया की कोई भी ताकत उससे नुकसान नहीं पहुंचा सकती। आपने माह सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन अल्लाह के 2 नाम या रज़ाकू या गनीयू को 21 बार पढ़ना है, 21 टाइम्स पढ़ना है। अब भाइयों यहाँ पर एक बात काबिल गौर है कि पढ़ना किस तरीके से है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। ये अल्लाह ताला के 2 नाम हैं, इन दोनों नामों को मिला के पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा, यानी कि या रज़ाकू या गनीयू दोनों को मिला के पढ़ा तो 1 बार हो गया, या रज़ाकू या गनीयू दोनों को मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, या रज़ाकू या गनीयू दोनों को मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या रज़ाकू या गनीयू को दाएं हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 21 बार पढ़ के वजीफा मुकम्मल कर लेना है। और आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। आपने माह सफर की 18 तारीख हफ्ते के दिन ये 3 अमाल बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद से करने हैं। इंशाअल्लाह आप रब करीम से जो भी मांगेंगे आपको मिलकर रहेगा। इस वजीफे को करने के बाद अपने हाथ से जितना हो सके सदका खैरात करें। सदका बुलाओं को टालता है मेरे भाइयों। माह सफर में सदका करना बहुत जरूरी है। इंशाअल्लाह सदका करने से आपको अल्लाह ताला की हिफाजत नसीब होगी। भाइयों आज का ये वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिएगा, मेरा रब इंशाअल्लाह राजी हो जाएगा और आपको इतना नवाजेगा कि आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि कहां कहां से दौलत आ रही है। जब आपने ये अमल करना है, ये वजीफा करना है, इंशाअल्लाह ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह पाक आपको रिज़्क देगा कि जहां से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये अमल ऐसा मजबूत है कि भिखारी भी करे तो बादशाह बन जाए, गरीब करे तो गनी हो जाए, अमीर करे तो दौलतमंद हो जाए। आपने इस वजीफे को लाजमी करना है इंशाअल्लाह अज़ीज। इस वजीफे की बदौलत आपकी हर हाजत अल्लाह पाक पूरी फरमाएगा। आखिर में अल्लाह पाक से दुआ करते हैं, आप सब से मेरी गुजारिश है कि दुआ में जरूर अपनी शिरकत फरमाएं। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज्जत, ए सारी कायनात के शहनशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ए आसमानों और जमीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समुद्रों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नातों के अल्लाह, ए अर्शे अजीम के मालिक, ए फरिश्तों के मालिक, ए इज्जत और जिल्लत के मालिक, बीमारों को शफा देने वाले, ए बादशाहों के बादशाह, ए अल्लाह हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी खताओं को माफ फरमा। ए अल्लाह हम अपने अगले पिछले सगीरा और कबीरा सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों पर सख्त नादिम और शर्मिंदा हैं और तुझसे माफी मांगते हैं। ए अल्लाह तू माफ करने वाला है, माफी को पसंद फरमाता है।
ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن اے میرے اللہ تیرے نام لیوا بندے بھی تو ہیں، تیری توحید کی گواہی بھی تو دیتے ہیں، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں۔ اے ہمارے اللہ ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے تو نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمیں گمراہی کے راستوں سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمیں ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما کہ جس نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جن اعمال سے تو راضی ہو جائے، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے کہ مالک جس زندگی سے تو راضی ہو جائے، ہمیں ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا دے اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں سے نیک پاک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑے ہوئوں کو ملا دے۔ اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد از جلد ادا کروا دے۔ اے اللہ شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمیں رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ بھائیو آپ بھی اس خوبصورت دعا میں کمنٹ باکس میں آمین لکھ کے شامل ہو جائیں۔ بھائیو کیا پتا کہ کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی بگڑی بن جائے، ہم سب کے بگڑے کام سمجھ جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔